नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़यामत की निशानियाँ। फरमुदात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में क़यामत की निशानियों के बयान का सिलसिला शुरू कर रहे हैं। सबसे पहले उन बड़ी निशानियों का जिक्र किया जाएगा जो दौरे माजी में ज़ाहिर होकर ख़त्म हो गई। ये फितने के दरवाज़े का कुफल हैं। हज़रत कदामा बिन मज़ून रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अपने भाई हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत करते हैं कि उन्होंने हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को मुखातिब फरमाया, अर्ज़ की कि एक दिन हम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में बैठे हुए थे, आपका वहाँ से गुज़र हुआ तो हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये फितने के दरवाज़ा का कुफल हैं, यानी जब तक ये तुम्हारे दरमियान जिंदा रहेंगे। कौन? हज़रत उमर फ़ारूक तुम्हारे और फितना के दरमियान शदीद बंद दरवाजे की मानिंद रहेंगे। शहादत अमीरुल मोमिनीन सैयदना उस्मान इब्न अफ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का रावी हैं। आपने फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यौम फ़तह मक्का में ये इरशाद फरमाया कि आज के बाद कोई कुरैशी कत्ल ना किया जाएगा सिवाय हज़रत उस्मान बिन अफ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के। इनके कातिल को कत्ल करो, अगर तुम इसे कत्ल ना कर सको तो फिर तुम भेड़ बकरियों की तरह कत्ल किए जाओगे, अनकरीब तुम इन पर खरूज करोगे। हज़रत अली करमल्ला वजहुल करीम और हज़रत तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया हज़रत ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को, क्या तुम अली करमल्ला वजहुल करीम से मोहब्बत करते हो या नहीं? याद रखो कि अनकरीब तुम इन पर खरूज करोगे और उस वक़्त तुम इनके लिए जुल्म करने वाले होगे। ग़ज़वा सफ़ैन सही अहदीस में है कि दो बड़े गिरोह जंग करेंगे और इनके दरमियान बहुत बड़ा कत्ताल होगा, यानी खूनी मारका होगा जिसमें बहुत लोग मारे जाएंगे। हालांकि दोनों का एक ही दावा होगा। हज़रत अमीर माविया बादशाह बनेंगे। हज़रत हसन बिन अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि मैंने अपने वालिद गिरामी हज़रत अलीउल मुर्तज़ा करमल्ला वजहुल करीम को फरमाते सुना कि मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना कि दिन और रातें नहीं गुजरेंगी यहाँ तक कि अमीर माविया बादशाह बनेंगे। बनु उमैया की हुकूमत। हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि जब बनु उमैया 40 मर्द हो जाएं तो अल्लाह ताला के बंदों को अपना ताबेदार गुलाम बनाएंगे और अल्लाह ताला के माल को नहल यानी अतिया और गनीमत समझेंगे और किताब अल्लाह को माल जमा करने का जरिया बना लेंगे। मदीना पाक में जंग होगी। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझे कसम है उस ज़ात की जिसके कब्ज़ा में मेरी जान है, मदीना पाक में जंग होगी, वो हालका है। ये मैं नहीं कहता कि वो सिर मूंडने वाली है बल्कि दीन को मिटाने वाली। इसीलिए तुम मदीना पाक से निकल जाना, अगरचा एक बरीद के फासले पर, और ये वाक़या हो चुका है। खुलफाए बनु अल अब्बास की दौलत व हुकूमत की खबर। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत मरवी है। आप फरमाते हैं कि मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, जब औलाद अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के झंडे खरासान के ऊपर से उठें तो समझो कि वो इस्लाम पर रोने की खबर लाए हैं। जो उनके झंडे तले आएगा उसे क़यामत में मेरी शफाअत नसीब ना होगी। तुर्क के साथ जंग और फितना। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत कायम ना होगी यहाँ तक कि तुम मुसलमान एक ऐसी कौम से जंग ना कर लो जिनके जूते बालों के होंगे, यहाँ तक कि तुम लोग उनसे जंग करोगे जिनकी आंखें छोटी, चेहरे सुर्ख
اور ناکیں پست ہوں گی، گویا ان کے چہرے تہ بتہ کھال چڑھائی ہوئی ڈھال ہوں گے، ان کے جوتے بال کے ہوں گے، سے مراد ہے کہ ان کے ظاہری حصہ پر بال ہوں گے، اور لوگ ایسے جوتے پہنیں گے جن پر بال ہوں گے، یعنی نہ رنگے ہوئے چمڑوں کے جوتے پہنیں گے۔ ان کے اتنے بڑے بال ہوں گے جو ان کے قدموں کو چھوئیں گے۔ ترک سے یہاں تتار مراد ہے۔ خوض و کرمان کے ساتھ جنگ۔ ایک روایت بخاری شریف میں ہے کہ قیامت قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ تم مسلمان خوض و کرمان کے ساتھ جنگ کرو گے۔ یہ اجمی قومیں ہیں، سرخ چہروں والے۔ ان کی روایت کے ایک لفظ میں ہے کہ وہ چوڑے چہروں والے، جن کی ناکیں پست ہوں گی، جن کی آنکھیں چھوٹی، گویا ان کے چہرے تہ بتہ کھال چڑھائی ہوئی ڈھال ہوں گے۔ امام بہقی نے فرمایا کہ قیامت کی یہ نشانی مارد وجود میں آ چکی ہے، اس لیے کہ خوارج میں سے ایک برادری ان کی طرف سے نکلی اور اہل اسلام نے ان سے جنگ لڑی۔ سرزمین حجاز سے ایک آگ نکلے گی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ سرزمین حجاز سے ایک آگ نکلے گی جو مقام بصرہ میں اونٹوں کی گردنیں روشن کر دے گی، اور یہ واقعہ ہو چکا ہے۔ روافظ کی خبر دینا۔ جناب سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ بنت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روایت کرتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم سے ارشاد فرمایا، اے ابو الحسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ بے شک ہے کہ آپ کے تابع دار جنت میں ہوں گے، لیکن ایک ایسی قوم پیدا ہوگی جو آپ سے محبت کا دم بھریں گے لیکن اسلام کی تحقیر کریں گے، بلکہ اسے چھوڑ دیں گے اور پھینک دیں گے، دین سے ایسے نکل جائیں گے جیسے تیر کمان سے۔ ان کا لقب الرافضہ ہوگا۔ اگر تم انہیں پاؤ تو ان سے جنگ لڑو کیونکہ وہ مشرک ہیں۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتی ہیں، اس میں اضافہ فرمایا کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کی کیا نشانی ہے؟ فرمایا، جمعہ کی نماز کے لیے نہیں آتے اور نہ نماز جماعت کے لیے حاضر ہوتے ہیں، اور وہ سلف اول صحابہ پر طعن و تشنیع کرتے ہیں۔ 30 دجالوں کی خبر دینا۔ حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، میری امت میں 30 دجال پیدا ہوں گے اور ہر ایک کا دعویٰ ہوگا کہ وہ نبی ہے، مگر وہ جھوٹے کذاب ہوں گے۔ فتح المدائن۔ حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، قیامت قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ وہ سفید محل فتح نہ ہو جو مدائن میں ہے، اور قیامت قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ اونٹنی پر سوار عورت حجاز سے عراق تک امن سے سفر کرے گی، اسے کسی سے کسی قسم کا خوف و خطرہ نہ ہوگا۔ حضرت عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میں نے پہلی 2 نشانیاں دیکھ لیں جن کا ظہور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانہ میں ہوا، کثرت المال اور دنیا کی ریل پیل۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مال بہت ہو جائیں گے اور دولت کی ریل پیل ہوگی، یہاں تک کہ مالدار چاہے گا کہ کوئی اسے قبول کر لے، یہاں تک کہ جسے بھی مال پیش کرے گا وہ کہے گا مجھے اس کی کوئی ضرورت نہیں۔ یہ حضرت عثمان غنی کے زمانہ میں ہو چکا ہے کہ فتوحات بکثرت ہوئیں، مال غنیمت تقسیم ہوا، فارس اور روم کی جائیداد تقسیم کی گئی۔ اس طرح حضرت عمر بن عبدالعزیز کے زمانہ میں بھی یہی حال تھا کہ کوئی صدقہ کا مال لے کر تقسیم کرنے جاتا تو اسے کوئی ایسا نہ ملتا جسے وہ صدقہ دے۔ پہاڑوں کا اپنی اصلی جگہوں سے ہٹنا۔ حضرت سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ پہاڑ اپنی جگہوں سے ہٹ نہ جائیں،
हज़रत इमाम सयूती रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि मैं मुतवक्किल खलीफा अब्बासी के दौर खिलाफत में पहाड़ दाएं जानिब चल पड़ा। इस पर लोगों के खेत थे, दूसरे खेतों पर जा खड़ा हुआ और 300 हिजरी में अल मुक्तदर अब्बासी के दौर में खिलाफत में पहाड़ दिनूर के इलाका में ज़मीन में धंस गया। फिर इसके नीचे से पानी उबलने लगा जिसने कई देहात गर्क कर दिए। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन का फुक़दान। हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम से रवायत करते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत कायम ना होगी यहाँ तक कि मेरे सहाबा में से सिर्फ एक को तलाश किया जाएगा, जैसे गुमशदा चीज़ तलाश की जाती है तो वो नहीं मिलती, ऐसा ही मेरा कोई सहाबी तलाश करने के बावजूद कहीं नहीं मिलेगा। 3 खसूफ का वकू होना। खसूफ का मतलब होता है कि ज़मीन का धंस जाना। हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि हजूर सरवर आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरे बाद 3 खसूफ आएंगे, मशरक़ में, मगरब में, जज़ीरा अरब में। अर्ज़ की गई, सालहीन अल्लाह वाले भी होंगे और खसूफ भी वाक़या होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, जब बुराइयां बढ़ जाएंगी। ये तीनों खसूफ वाक़या हो चुके हैं। नंबर 1, सुलेमान बिन अब्दुल मालिक के दौरे खिलाफत में वाक़या हुआ। नंबर 2, 208 हिजरी में मुल्के मगरब में 13 देहात ज़मीन में धंस गए। नंबर 3, 834 हिजरी शबान में गरनाता में जल्जला आया और इसमें मुतअद्दिद मकामानात धंस गए और किले का बाज़ हिस्सा भी मुनहदम हो गया। नंबर 4, अलमती खलीफा अब्बासी के दौर में हुकूमत में 346 हिजरी में रे और इसके गिरदोनवा में बड़े बड़े जल्जले आए और ज़मीन धंस गई। और इसी तरह आज तक जल्जलों में ज़मीन के धंसने के वाक़यात मिलते हैं। जल्जलों की कसरत होगी। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत कायम ना होगी जब तक इल्म इस्लामी कब्ज़ ना किया जाए और जल्जलों की कसरत ना होगी और वक़्त सुकड़ जाएगा और फितने ज़ाहिर हो जाएंगे और कत्ल बहुत ज़्यादा होंगे। और इब्ने असाकर के नज़दीक अरवा बिन रवीम से रवायत है, वो अंसारी से रवायत करते हैं, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान करते हैं कि मेरी उम्मत में जल्जला आएगा जिसमें 10, 20, 30 हज़ार जानें तलफ होंगी। इसे अल्लाह ताला मुत्तकीन के लिए नसीहत और अहले ईमान के लिए रहमत और काफरों के लिए अजाब बनाएगा। मसख व क़ज़फ़। हज़रत इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरी उम्मत में खसफ यानी ज़मीन में धंसना और मसख शक्लों का तब्दील होना और वक़ज़फ़ पथराव होगा। 782 हिजरी में खलीफा मुतवक्किल छठा खलीफा के दौरे हुकूमत में एक ख़त हलब से पहुंचा और एक शख्स इमाम नमाज पढ़ा रहा था तो एक आदमी इससे इसकी नमाज की हालत में हंसी मजाक करता, कभी इसे पकड़कर झंझोड़ता। मसलन वो इमाम अपनी नमाज में मशगूल रहा, नमाज करने वाले को कुछ ना कहा। जब वो नमाज से फारग हुआ, सलाम फेरा तो देखा कि इसके साथ मजाक करने वाले की शक्ल खंजीर जैसी हो गई थी और इस हालत में वो जंगल की तरफ भागा। और इस तरह के तारीख में कई वाक़यात मिलते हैं। सुरख आंधी और इसके अलावा और बड़े बड़े हौलनाक अमूर की खबर। सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब देखो कि लोग माले गनीमत को अपनी दौलत और अमानत को माले गनीमत और ज़कात को तावान बना लें और इल्म को दीन के सिवा दूसरे दुनियावी कामों के लिए पढ़ें और इंसान अपनी बीवी का फर्मा बरदार और अपनी माँ का नाफरमान हो, अपने दोस्त को करीब करे और बाप को दूर करे और मस्जिदों में आवाज़ें बुलंद हों
اور قبیلہ کا سردار ان میں سے فاسق آدمی ہو اور قوم کا رہنما اور رہبر سب سے زیادہ کمینہ بدماش ہو اور کسی کی تعظیم اس کے شر و فساد کے خوف سے کی جائے اور گانے والیوں اور باجوں کا ہر طرف چرچا ہو، شراب پینے لگے، اس امت کا آخری آدمی پہلے نیک لوگوں کو لعنت کرے، یعنی اپنے سے پہلے آنے والے نیک لوگوں کو برا بھلا کہے، جس طرح کہ آج ہو رہا ہے۔ سوشل میڈیا پر ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ اسلاف اور اولیاء اللہ کو پیتانہ زنی اور برا کہا جاتا ہے۔ ان بدبختوں کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ پھر آقا نے فرمایا، تم لوگ اس وقت سرخ آندھی اور زلزلہ اور زمین میں دھنس جانے اور شکلیں بگڑ جانے اور پتھروں کی بارش کا انتظار کرو۔ اس وقت قیامت کی نشانیاں ایک کے بعد دوسری لگاتار اس طرح ظاہر ہونے لگیں گی جیسے موتی کی لڑی یا تسبیح کے دانوں کا دھاگا کاٹ دیا جائے تو موتیوں اور تسبیح کے دانے ایک بعد دیگرے لگاتار گرنے لگ جاتے ہیں۔ حاجیوں کا حرمین شریفین تک کے راستے کا کٹ جانا اور حجر اسود کا کعبہ شریف سے اٹھ جانا۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ بیت اللہ کا حج نہیں کیا جائے گا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ رکن حجر اسود کو اس کی جگہ سے اٹھا لیا جائے گا، اور یہ دونوں واقعات تاریخ ماضی میں ہو چکے ہیں۔ 320 ہجری میں فتنہ کرامتا کی وجہ سے بغداد سے لوگ 327 ہجری تک حج کے لیے نہ جا سکے، یعنی 7 سال، اور اسی طرح کے بہت سے واقعات رونما ہو چکے۔ المقتدر خلیفہ عباسی کے دور میں حکومت میں حجر اسود کو اٹھا کر لے جایا گیا۔ منقول ہے کہ المقتدر نے حجاج اکرام کو منصور ویلوی کے تحت مکہ معظمہ تک بخیر و امان پہنچایا، لیکن 8ویں ذی الحج کو ابو کرمتی اللہ تعالیٰ کے دشمن نے ان کو گھیر لیا اور حرم محترم یعنی مسجد الحرام میں بے تحاشا حجاج اکرام کو تہ و تہ کر کے زمزم شریف کے کنویں میں پھینکوا دیا اور حجر اسود پر گرد مار کر اسے توڑ دیا، پھر اسے اکھیڑ کر 11 دن تک اپنے پاس رکھا، پھر اسے اپنے علاقہ میں لے گیا اور 20 سال تک حجر اسود اس خبیث کے قبضہ میں رہا، اور حجر اسود واپس کرنے کے لیے 50,000 دینار کی پیشکش کی گئی، لیکن وہ خبیث نہ مانا۔ بالآخر المتی کے دور میں خلافت میں واپس لا کر اس کو اپنی جگہ پر لگوایا گیا۔ اس کے بعد ابو طاہر کرمتی فلاح نہ پا سکا، بالآخر چیچک کی بیماری سے اس کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے۔ کعبہ کا بالکل گرایا جانا اور حج کا بالکل منسوخ ہونا یہ آخری زمانے میں ہوگا۔ آسمان کے ستاروں سے لوگوں کے سر کچلے جائیں گے۔ حضرت ابن عباس روایت کرتے ہیں کہ قیامت قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ بعض لوگوں کے سر آسمانی ستاروں سے کچلے جائیں گے۔ ان کے عمل لواطت کو حلال سمجھنے کی وجہ سے ہوں گے۔ لواطت قوم لوط کا فعل ہے۔ 593 میں ایک بہت بڑا ستارہ ٹوٹا، اس کے ٹوٹنے کی ہولناک آواز سنی گئی، اس سے کئی گھر اور مکانات ہل گئے۔ لوگوں نے فریاد کی، دعا و استغفار کا اعلان کیا، انہیں یقین ہو گیا کہ یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ہے۔ 241 ہجری میں آسمان کے ستارے گردش میں آ گئے اور رات کے اکثر حصہ میں ستارے ٹڈیوں کی طرح گرتے رہے، اور یہ منظر بڑا ہولناک تھا۔ ایسا واقعہ کبھی سننے دیکھنے میں نہیں آیا۔ 323 ہجری خلیفہ عباسی راضی باللہ کے دور خلافت میں رات بھر ستارے ٹوٹ ٹوٹ کر آسمان سے زمین پر گرتے رہے۔ اس کے بعد بھی کئی بار شہاب الثاقب روشن چنگاریاں گرتے رہے، بہت سے لوگوں کے سر کچلے گئے اور وہ موت کے گھاٹ اترتے رہے۔ دمدار ستارے کا ظہور۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں
کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب بادشاہوں کا حج سیر و تفریح اور دولت مندوں کا حج تجارت کے لیے اور مساکین و فقراء کا حج گداگری کے لیے اور قراء علماء اور حفاظ وغیرہ کا حج ریاکاری اور شہرت کے لیے ہو تو اس وقت دمدار ستارہ ظاہر ہوگا۔ دمدار ستارہ بارہا دفعہ نمودار ہوا۔ کثرت الموت، حضرت عوف بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت سے پہلے 6 نشانیاں گن لے۔ نمبر 1، میرا وصال، کن کا؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چشم عالم سے چھپ جانا۔ دوسرا، فتح بیت المقدس۔ تیسرا، موت کی کثرت، جیسے بکریوں کا بیماری سے فوراً مر جانا۔ مذکورہ بالا موت کی خبر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانہ خلافت میں طاعون امباس کی ظرف ہے۔ اس کے بعد طاعون الجارف، طاعون کی بہتات، وباؤں کی کثرت کے واقعات دنیا میں متعدد بلکہ بکثرت ہیں، اور دور قریب میں بھی کرونا کی مرض سے بھی بہت سارے انسان لقمہ اجل بن گئے۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں حق بات سننے کی، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں نیکوں کی صحبت عطا فرمائے۔ آمین بجاہ نبی الکریم الامین، وآخر دعواہم ان الحمد للہ۔